अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मेरा नाम ज़ीके है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है टेक टॉक विद ज़ीके। मैं अपना तारुफ इसीलिए करवाती हूँ कि जो लोग मुझे नहीं जानते वो भी जान लें। मैं एक बिज़नेस एनालिस्ट हूँ और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर जितनी भी जॉब्स हैं उस मुतालिक मैं मालूमाती प्रोग्राम लेकर आती हूँ। मुझे उम्मीद है इन प्रोग्राम से आपको मदद मिल रही होगी। हमारा आज का प्रोग्राम हेल्थ के अंदर जो है वो जॉब्स के हवाले से है। हेल्थ के अंदर कौन कौन सी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जॉब्स हैं हम उस मुतालिक बात करेंगे। इस सिलसिले का पहला प्रोग्राम आप देख चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा या जिन लोगों ने जिन बहन भाइयों ने अभी तक नहीं देखा उनके लिए मैं लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ ताकि आप भी इसको देख सकें और अपने लिए एक बेहतर मुस्तकबिल का फैसला कर सकें। तो अब आते हैं हम अपने मौजू की तरफ, जो कि है हेल्थ के अंदर मेडिकल एप्लीकेशंस क्यों बनानी चाहिए और इन मेडिकल एप्लीकेशंस का कितना असर है, कितना इसका जो है वो एक हेल्थ के अंदर कारोबार है और किस कदर वो आपके कारोबार को तरक्की दे सकता है। इस मालूमात को इस्तेमाल करके अपने एक अच्छे मुस्तकबिल का आगाज़ कैसे कर सकते हैं। तो मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि अगर आप ये सोचते हैं कि आप जो भी फील्ड अपनाएंगे उसको आपने फ्यूचर में छोड़ देना है या बदल देना है, तो मैं आपको ऐसा मशवरा नहीं दूंगी, क्योंकि जो भी फील्ड आप चुनते हैं, जो भी करियर आप चुनते हैं, जो भी जॉब आप करना चाहते हैं, उसका एक माजी होता है, उसका एक हाल होता है और उसका एक मुस्तकबिल भी होता है। और मुस्तकबिल में आपकी फील्ड जब मैच्योर हो जाती है उस वक्त आप छोड़ देते हैं और वहीं पे ही आप अपने साथ पहली ज़्यादती कर देते हैं, वहीं पे ही आप अपनी फील्ड के साथ पहली ज़्यादती कर देते हैं, जहाँ पे आपका डिक्लाइन शुरू हो जाता है। फिर आप एक नया कारोबार सीखते हैं, फिर नए सिरे से मेहनत करते हैं। आई मीन ये ठीक है, कभी कभी it's good for some time, but if you keep on doing this practice frequently, then chances are कि आपके losses बढ़ेंगे और आपका जो फ़ायदा है, जो प्रॉफिट का सीज़न है, वो आपका किल होता रहेगा। तो आज हम जो बात करेंगे मेडिकल एप्लीकेशंस के हवाले से, हम उसको देखेंगे कि वो माजी में क्या थी, ठीक है, वो हाल में कैसे काम कर रही है और वो मुस्तकबिल में किस जगह पे होगी। वो तमाम चीज़ें हम इस प्रोग्राम में आज शेयर कर रहे हैं। आज की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में किसी के पास भी इतना वक्त नहीं है कि वो लातादाद वज़नी फ़ोल्डर उठाए साथ फिरता रहे। ऊपर से कागज़ की कीमत भी दुगनी और चुगनी होती जा रही है। ऐसे में जितने भी कारोबारी अफराद हैं वो इंडस्ट्री में खिदमत जारी रखने के लिए एक अपना मखसूस इलेक्ट्रॉनिक निज़ाम यानी ऑनलाइन सर्विस अमल में ला रहे हैं। उन कारोबारी सनतों में सेहत का शोबा सबसे तेज़ दौड़ रहा है। दो तरफा फ़ायदेमंद यानी हस्पताल और मरीज़ों के हक़ में बनाए जाने वाली मेडिकल एप्लीकेशंस पर काम शुरू करने से पहले सवालात की एक लंबी फहरिस्त तैयार की जाती है। मिसाल के तौर पर एप्लीकेशन का होम पेज कैसा होगा, यूज़र इंटरफेस यानी सामने से एप्लीकेशन देखने में कैसी लगेगी, इसमें कौन कौन से फ़ीचर्स होंगे और उन फीचर्स के क्या नाम होंगे, यहाँ तक कि उन फीचर्स का क्या फ़ायदा होगा। लिहाजा इन तमाम सवालात के जवाब तलाश करना और हल पेश करना एक बिज़नेस एनालिस्ट की ज़िम्मेदारी होती है। तो अब सवाल आता है कि आपने एप्लीकेशन बना ली और अब उसको मार्केट में लाने का वक्त आ गया है और उसको बेचने का वक्त आ गया है और पैसे कमाने का वक्त आ गया है। तो आपके जहन में यकीनन ये सवाल आता है कि ये मैं कहाँ जाके बेचूँगा, कहाँ से जाके मैं सेल करूँगा इसको और कहाँ पे जाके पैसे कमाऊँगा। ये आपके सवालात बहुत अहम हैं और मैंने इनके जवाबात पहले से ढूंढ रखे हैं और मैं आपके साथ अभी शेयर कर रही हूँ। मुझे पता है कि आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो शायद मेरे साथ एग्री ना करते हों, लेकिन शायद आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنے بھی میڈیکل ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں، سیلز پروموشنس آفیسرز ہوتے ہیں، وہ بیچارے ڈاکٹرز کے آفیسز کے باہر بیٹھے ہوتے ہیں، گھنٹوں گھنٹوں لگا دیتے ہیں، صبح سے لے کر شام تک ان کا انتظار کرتے ہیں کہ کہیں سے ان کو 10 منٹ 15 منٹ مل جائیں، جو کہ ایک بہت ہی زیادہ زیادتی بھی ہے کبھی کبھی ان کے پروفیشن کے ساتھ، لیکن ان کی مجبوری یہ ہے کہ ان کو اپنی میڈیکل جو سالوشنس ہیں، دوائیاں ہیں فارما کی اور زیادہ پروڈکٹس ہیں، ان کو سیل کرنے کے لیے ان کو ڈاکٹر کا اوپینین بہت ضروری ہوتا ہے۔ سیم اسی طریقے سے آپ بھی اگر ایک آئی ٹی پروفیشنل بننا چاہتے ہیں تو آپ کو بھی ڈاکٹر کے کلینک کے چکر کاٹنے ہوں گے، اپنے جوتے گھسانے ہوں گے۔ میں نے بھی ایک جاگر لیا ہوا تھا اور وہ میرا جاگر بڑا مشہور ہوا تھا۔ میرے جاگر کو جو ہے میری ٹیم نے نام دیا تھا کہ آپ کے پاس CNG جاگرس ہیں اور آپ CNG جاگرس پہنتی ہیں، کیونکہ مجھے وہ پہننے تھے، اس کے بغیر کوئی حل نہیں تھا۔ آپ کے جوتے جتنے ایجائل ہوں گے، جتنے فاسٹ ہوں گے، آپ اتنے فاسٹ کام کریں گے، اتنے زیادہ لوگوں کے پاس گھومیں گے۔ تو اچھے فینسی جوتے پہننا چھوڑ دیں، میں نے بھی پہننے چھوڑ دیے ہیں، اور کیونکہ جب آپ محنت کرنا شروع کرتے ہیں تو پھر یہ تمام چیزیں آپ کو پریزنٹیشن تو اچھی کر دیتی ہیں آپ کی، لیکن آپ کے کام کی رفتار کو تھوڑا سا سلو کر دیتی ہیں آپ۔ تو آپ ان چیزوں پہ کام کریں، اپنا اسکیجول بنائیں، اور آپ اپنے ڈاکٹر سے پوچھیں، اپنے علاقے کے ڈاکٹر سے پوچھیں کہ آپ ہمیں جوائن کریں، ہم آپ کے لیے سالوشن بنا رہے ہیں، آپ کی کلینک کے لیے سالوشن بنا رہے ہیں، آپ کو کیسے فائدہ ہوگا، آپ کے اسٹاف کو کیسے فائدہ ہوگا۔ ہاں، اگر آپ خود ہی کلینک چلا رہے ہیں تو آپ کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے، اگر آپ کا کوئی اسٹاف نہیں ہے تو بھی آپ کا بزنس لانگ رن میں جا کے بہت زیادہ مارکیٹ بنا سکتا ہے۔ کون جانتا ہے کہ کراچی میں بیٹھا ہوا شخص جو ہے وہ نوشر و فروز میں سروسز دے رہا ہو، کیونکہ یہ تو دیکھیں حکمت ہے، اگر آپ کا کام اچھا ہے، بے شک آپ دنیا کے کسی بھی پروفیشن ہیں، آپ وکیل ہیں، ڈاکٹر ہیں، آپ استاد ہیں، اگر آپ کا کام ہے اچھا ہے، بولتا ہے آپ کا کام، تو ملک کے کسی بھی کونے سے آپ کو جو ہے وہ روزگار کے مواقع مل سکتے ہیں۔ تو آپ ڈاکٹرز کے کلینکس پہ جائیں، ان سے بات کریں اور ان سے پوچھیں کہ آپ یہ میڈیکل اپلیکیشن چاہتے ہیں اور ہم آپ کو ڈیٹا فراہم کرنے میں، ڈیٹا اپڈیٹ کرنے میں، ڈیلیٹ کرنے میں، اس اپلیکیشن کا استعمال کرنے میں کیسے آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ ان کو یہ سارا پروسیس سکھائیں، کیونکہ ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہے اور وہ اتنے ٹیلنٹڈ ہیں کہ وہ آپ سے زیادہ چیزوں پہ فاسٹ کام کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت جو ڈاکٹر ہے وہ میڈیسن میں کم دھیان دے رہا ہے، ٹیکنالوجی پہ زیادہ دھیان دے رہا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ آنے والی جو بھی مشین ہے اس کا ایک کمپیوٹرائز سسٹم ہوگا، وہ جب تک اس سسٹم کو نہیں سیکھیں گے وہ اس مشین کا صحیح استعمال نہیں کر سکتے، وہ جو ضرورت والا رزلٹ ہے، جو نتیجہ ہے، ڈیزائرڈ فنکشنالٹی ہے اس پروگرام کی، وہ اس کو حاصل ہی نہیں کر سکتے، تو اتنی بڑی انویسٹمنٹ ان کے لیے ضائع ہو جائے گی۔ تو یہ چیزیں وہ پہلے سے ہی سمجھتے ہیں، بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے پروگرام کو وہاں پہ جا کے سیل کرنا ہے، جو کہ وہ پہلے سے نہیں جانتے کہ آپ کے پاس کون سا پروگرام جو ہے وہ موجود ہے۔ تو اگر آپ کے علاقے میں کوئی ڈاکٹر ہے، کیا آپ کے علاقے میں کوئی ڈاکٹر ہے؟ نہیں ہے تو ڈھونڈیں، فیس بک سے ڈھونڈیں، لنکڈ ان سے ڈھونڈیں، انسٹا سے ڈھونڈیں۔ یہ وہ سورسز ہیں جو آپ کو آپ کے مقصد کے بندے تک لے کے جائیں گے۔ ٹویٹر پہ دیکھیں، وہ آپ سے زیادہ ان چیزوں میں فاسٹ ہیں اور اویلیبل ہیں۔ تو اگر آپ کے علاقے میں کوئی ڈاکٹر ہے، اگر آپ کے علاقے میں کوئی نرس ہے، اگر آپ کے علاقے میں کوئی بھی ہیلتھ پروفیشنل ہے، تو آپ ان کو اپنے پاس جمع کریں اور ان سے کہیں کہ یہ سلوشن کمیونٹی کے لیے کتنا فائدہ مند ہے اور آپ کے لیے کتنا فائدہ مند ہے، اور آپ کا بزنس کیسے آگے کر سکتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں آپ کے لیے کاروبار کا ایک راستہ تیار کر سکتی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے پروگرام کا اختتام بھی کرتے ہیں۔ آپ سے باتیں ہوں گی اگلے پروگرام میں۔ مجھے امید ہے کہ اس پروگرام سے آپ کو جو ضروری معلومات ہیں میڈیکل اپلیکیشن سے متعلق وہ مل چکی ہوں گی، اور آپ نے اس کا جو ہے وہ جائزہ بھی لیا ہوگا اور اندازہ بھی لگا لیا ہوگا کہ اس کی کتنی اہمیت ہے۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں۔ اللہ حافظ، بائے۔